ان پر ادار خیال فرمائیں۔ حضرت مولانا مفتی منیب الرحمن صاحب دامت برکاتہم العالیہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، حامدا للہ عز وجل سبحانہ وتعالی ومصلیا ومسلما علی رسول اللہ وعلی آلہ الکرام وصحبہ العظام اجمعین۔ محترم صدر مجلس اور تمام ممتاز موقر علماء کرام، مشائخ اعظام، میں یہاں چند باتوں کی طرف آپ کی توجہ مبذول کراؤں گا کہ ہمارے سول یا دفاعی حکمران جب علماء کو جمع کر کے خطاب کرتے ہیں تو یہ مسائل چھیڑتے ہیں کہ ہاتھ کہاں باندھے جائیں، پائنچہ اونچا ہونا چاہیے یا نیچا ہونا چاہیے، اور تاثر یہ دیتے ہیں کہ علماء میں کسی مسئلے میں اتفاق نہیں ہو سکتا۔ تو پہلی بات یہ کہ ریاست کا تعلق احوال شخصیہ سے کم اور قانون عامہ اور پبلک لا سے زیادہ ہوتا ہے۔ 1947 سے لے کر آج تک ہمارے بااختیار حکمران ایک بھی مثال پیش کر دیں کہ ہم نے علماء کو مفاد عامہ میں متفقہ قانون سازی کی دعوت دی اور علماء اس کا حل پیش کرنے سے قاصر رہے۔ اس لیے اس طرح کے ریمارکس ایک طرح سے علماء کی تحقیر کا ذریعہ ہیں، اور یہ طرز تخاطب اور یہ طریقہ کار ہمیشہ کے لیے ختم ہونا چاہیے۔ نمبر 2 کہ ہمارے سول حکمران وزیر اعظم ہوں یا ہمارے چیف آف آرمی اسٹاف یا چیف آف ڈیفنس فورسز ہوں، وہ کوئی خلیفہ اسلامی بن کر بیعت لینے نہیں آئے اور نہ ملک معظم بن کر بیعت لینے کے لیے آئے ہیں۔ لہذا وہاں یہ نعرے لگانا کہ علماء سب بیعت کے لیے تیار ہیں تو حضور والا غیر مشروط بیعت صرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہو سکتی ہے کہ بایعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی المنشط والمکرہ والسمع والطاعت۔ لہذا ان مجالس میں سنجیدہ باتیں ہونی چاہیے، سنجیدہ لوگوں کو بلانا چاہیے تاکہ یہ مجالس تماشا نہ بن جائیں کہ خود ان کے لیے سمیٹنا مشکل ہو جائے۔ جہاں تک استثناء کا تعلق ہے تو غزوہ بدر میں اللہ کے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو امام الانبیاء بھی تھے، خاتم النبیین والرسل بھی تھے، حاکم وقت بھی تھے، قاضی القضات بھی تھے، سپاہ سالار بھی تھے، جب انہوں نے صفیں درست کرنے کے لیے ایک صحابی جو صف سے آگے تھے اپنی لاٹھی سے ٹہوکا دیا کہ استوے یا سوادو، تو اس نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ میرے بدن پر خراش آ گئی ہے، میں قصاص لوں گا۔ تو اللہ کے رسول نے معصوم ہونے کے باوجود کہ جب آپ کا ہر قول، ہر فعل، ہر سوچ سب معصوم ہیں، آپ نے کسی استثناء کا مطالبہ نہیں کیا۔ اسی طرح سے
दूसरे खलीफा राशिद हज़रत उमर फ़ारूक और खलीफा राशिद व अरशद हज़रत अलीउल मुर्तदा रदियल्लाहु ताला अन्हु ने खलीफा वक्त होते हुए अपने आप को अपने फ़रीक़ मुखालिफ के मुसावी अदालत से कहा कि हमें मुसावी जगह दी जाए, कोई इस्तिस्ना खलीफा के लिए अदालत में नहीं है। लिहाजा हमारे अहले इक़्तिदार को इन बातों से सबक हासिल करना चाहिए और ऐसे फ़ैसले नहीं होने चाहिए जो दुनिया के लिए तमाशा बने और जो इन मनासिब के वक़ार के भी मुनाफी हों। इसके साथ साथ हमारे अहले इक़्तिदार को उनकी जो मातहत हैं लगता है कि पूरी तरह ब्रीफ भी नहीं करते। लिहाजा उन्होंने कहा कि पहले 2017 में मदारिस 35,000 थे और अभी 1,05,000 हो गए हैं और अभी गिनती चल रही है। हमने कहा हुजूर वाला 2004 में जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब ने इत्तेहाद तंजीमात मदारिस पाकिस्तान की तमाम तंजीमात के साथ मिलकर ये तय किया था कि टेक्निकली मदरसे का इतलाक़ उस इदारे पर होगा जहाँ बोर्डिंग एंड लॉजिंग यानी इकामती सहूलतें भी हों, तालीम की सहूलत भी हो, मुकम्मल किफ़ालती निज़ाम के तहत भी हो। ये नहीं कि आपका इंस्पेक्टर किसी मस्जिद से बाहर से गुज़र रहा है, वहाँ 20 बच्चे पढ़ रहे हैं तो लिख दिया कि एक मदरसा ये भी हो गया। तो लिहाजा जो क़वानीन जो बातें तय हो चुकी हैं उनको बार बार न छेड़ा जाए, बल्कि उनको मुसल्लमात के तौर पर तस्लीम करके उनको नाफिज किया जाए और उनको नाफिज करने में हमारा मुकम्मल ताउन शामिल हाल होगा। फिर असरी तालीम का मुतालबा दीनी मदारिस व जामियात से वो हुकूमतें करें जिनके अपने इदारों के आज़ादो शुमार के मुताबिक 2.5 से 3 करोड़ बच्चे स्कूल का दरवाज़ा भी नहीं देखते, स्कूल से हर किस्म की तालीम से महरूम हैं। तो ऐसे में उन दीनी मदारिस व जामियात की खिदमात को कदर की निगाह से देखा जाए कि जो उन इलाक़ों में जो शोरश ज़दा हैं और जहाँ आपको मसाइल हैं वहाँ से हम बच्चों को उठाकर लाते हैं, मुहिब्ब वतन पाकिस्तानी बनाते हैं और मुहिब्ब वतन शहरी बनाते हैं और वो रोज़ाना जब दुआ होती है तो तहफ़्फ़ुज़ व दिफ़ा पाकिस्तान के लिए नारा लगाते हैं। तो आपको इन खिदमात को कदर की निगाह से देखना चाहिए, बजाय इसके कि इनके बारे में हमेशा शुबहात का इजहार करें। इसलिए बदगुमानियों को बार बार रिपीट करने का कोई अक़ली, शरई और क़ानूनी जवाज़ नहीं है। हमारे मुफ्ती साहब ने कुछ अदालतों का ज़िक्र किया, तो हमारी आला अदालतों के जज साहिबान की जो कानून बैनुल अक़वाम के बारे में दानिश है, उसका सबूत ये है कि रिकोडिक और कार के रेंटल के आलमी मुआहदात को तोड़ा और पाकिस्तान में को फिर जुर्मानों का सामना करना पड़ा। अगर उलमा की खिदमात दी जाती तो शायद हुकूमत की रुसवाई आलमी सतह पर न होती। तो इसलिए हम यहाँ इसलिए बैठे हैं कि हम से ज़्यादा कोई मुहिब्ब वतन और मुहिब्ब पाकिस्तान नहीं हो सकता। उलमा व मशाइख की क़याम पाकिस्तान के वक्त भी खिदमात थीं और जब भी तहफ़्फ़ुज़ व दिफ़ा पाकिस्तान के लिए वक्त आया, उलमा मैदान में आए और मुल्की इदारों के साथ खड़े हुए, उनकी हिमायत की और इंशाअल्लाह ताला हमेशा आने वाले ज़माने में भी खड़े होंगे,
کیونکہ یہ ہمارا دینی، قومی اور ملی فریضہ ہے، اور یہ کسی پر احسان نہیں ہے، بلکہ اس وطن جو ہمارے لیے ایک پناہ گاہ ہے، اس کا ہم پر حق ہے کہ ہم ہمیشہ اس کے ساتھ وفا کا برتاؤ کریں، اس کے حقوق کو ادا کریں۔ امارت اسلامیہ افغانستان اور اسلامی جمہوریہ پاکستان کے درمیان جو مسائل ہیں، ان پر بھی ہمیں تشویش ہے اور یہ ہونے نہیں چاہیے، مگر حال ہی میں کابل یونیورسٹی میں رپورٹ کیا گیا کہ 1000 علماء جمع ہوئے اور انہوں نے کہا کہ اپنے ملک کی سرزمین کو ہم کسی دوسرے ملک کے خلاف دہشت گردی، تخریب اور فساد اور مسلح کارروائیوں کے لیے استعمال کرنے کا حق نہیں دیں گے، یہ شرعاً جائز نہیں ہے۔ میں اس مجلس کے توسط سے امارت اسلامیہ افغانستان سے گزارش کروں گا کہ اس قرارداد کو ریاست کی پالیسی کی شکل دیں، اور اگر دونوں حکومتوں کو علماء کی خدمات چاہیے تو مجھے امید ہے کہ افغانستان اور پاکستان کے علماء مل کر ایسا راستہ نکالنے میں کامیاب ہوں گے کہ دونوں پڑوسی برادر ممالک کے درمیان جو باہمی تنازعات ہیں یہ یکسر ختم ہوں، اور ایک دوسرے کی سرحدوں کا احترام ہو، اور ایک دوسرے کے ساتھ آزادانہ تجارت کا سلسلہ جاری و ساری ہو۔ آئے دن جو رکاوٹیں پیش آتی ہیں، اس مسئلے کو مکمل طور پر، دائمی طور پر اسلامی تعلیمات کی روشنی میں حل کیا جائے تو ہم اس میں مکمل تعاون کریں گے۔ شکریہ۔